السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ سامنے جو ہے وہ سنیت و حشہ کا مصلی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. یہ نئی مسجد ابھی بنی ہوئی ہے, اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ پرانی مسجد کے پتھر کے آثار ہیں. اور سامنے سریے سنیت و حشہ کا جو ہے حجر المیل بھی سامنے لگا ہوا ہے. انشاءاللہ ہم آگے چل کے آپ کو دکھاتے ہیں. جزاک اللہ خیر.